वबरकातुहू। मैं निसार BA उर्दू मीडियम फर्स्ट ईयर गिराज कॉलेज की तालिब इल्म। हमारा आज का उन्वान है मजहबी हम आहंगी के फरोग में तलबा का किरदार। आजकल जो फितने फसादात हो रहे हैं ना, उसके ऊपर ये टॉपिक बना हुआ है कि हम मजहब के नाम पर क्यों लड़ रहे। ये मजहब के नाम पे हम फितने फसादात हमारे दिलों में क्यों पैदा कर रहे। हमारा मजहब सिर्फ एक है। हम ऐसा सोच के चलना, ऐसा ख्याल रखना कि हम हिंदुस्तानी हैं, हमारा मजहब सेकुलरिज्म है, हम एक सेकुलर मुल्क के कौमी हैं, शहरी हैं यहाँ के। हम मजहब के नाम पर तुम हिंदू, हम मुसलमान, सिख, ईसाई, हम सब भाई भाई की तरह रहना। हमारे रहनुमा जो आज़ादी हिंदुस्तान को नहीं मिली थी, हम एक गुलामी की जंजीर में जकड़े हुए थे, हम दूसरों के ऊपर डिपेंड थे। इंडिपेंडेंट आज़ाद हिंदुस्तान के बाद हमारे रहनुमा इस हिंदुस्तान को हमारे लिए, हमारे ऊपर छोड़ के गए कि हम इसे चलाएंगे, इसकी हिफाजत करेंगे। हम खुद अपने दिलों में ये जज्बा नहीं रखेंगे, हमारे दिलों में सिर्फ मजहब के नाम पर हम कितने फसादत हम शुरू कर देंगे, तो हम हमारे मुल्क की हिफाजत कैसे कर पाएंगे। इसकी हम इज्जत करना, हर मजहब की इज्जत करना है, हर मजहब की रिस्पेक्ट करना, क्योंकि किसी भी मजहब अलग अलग नहीं है, हम सब एक है जैसा रहना। हम किसी ऐसे मुआशरे का हिस्सा नहीं बनना जहाँ पर रंग को, गोरे रंग को और अंग्रेजी जुबान को अक्लमंद समझा जाता है। हम ऐसे मुआशरे का हिस्सा बनना जहाँ पर सब एक बराबर होंगे, जहाँ पर सबको बराबर का हक मिलना चाहिए, बराबर के फराइज, बराबर के हुकूक मिलने चाहिए। फितने फसादात से इसमें कोई हमारा कुछ फायदा नहीं होता, सिर्फ हमारे जान और माल का नुकसान होता। इससे हमारे जो गैर मुल्की है उनको इससे फायदा होता। वो लोग क्या करते, सेम अंग्रेजों की तरह वो लोग इस फिलॉसफी को यूज करते। अंग्रेजों की फिलॉसफी क्या थी, अंग्रेज हम लोगों को आपस में एक दूसरे से लड़ाते थे और लड़ाते वो लोग हिंदुस्तान पर काबिज हो गए। अब यही हम अगर मजहब हम आहंगी हमारे दिलों में रह रखेंगे, कितने फसादात शुरू कर देंगे, हम मुसलमान तुम हिंदू, अगर हम ऐसा करेंगे तो इससे मुल्क को नुकसान होगा और गैर मुल्की इसका फायदा करेंगे। हमें इससे दूर रहना चाहिए। हम एक मजहब समझकर चलना, तो हमारे मुल्क का निफाज होगा। हम इसको अच्छी तरह से हमारे मुल्क की हिफाजत करना, हमारे दिलों में एक जज्बा रखना, सिर्फ हुब्बुल वतनी का जज्बा रखना, सिर्फ वतनी जज्बा रखना। ये नहीं कि हम मुसलमान हैं, ये जज्बा हमारे दिलों में नहीं आना। शुक्रिया। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम है मुदब्बिर कमर, BA इंग्लिश मीडियम। मेरा उन्वान है मजहबी हम आहंगी के फरोग में तलबा का किरदार। मोहतरम हाज़रीन, यकीनन मेरे कुछ ख्वाब हैं। मौजूदा शहर को जब देखता हूँ तो मेरा दिल, मेरा ज़मीर झंझोड़ता है। मैं जिस शहर का बाशिंदा हूँ, मैं जिस मुल्क का बाशिंदा हूँ, वहाँ इंसानियत की कोई कदर कीमत नहीं। पॉलिटिकल वोट बैंक के लिए लोगों के नफ्सों से खेला जाता है, लोगों के दिलों से खेला जाता है, लोगों के मज़ाहब का इस्तेमाल किया जाता है। हमारा मुल्क गंगा जमनी तहजीब के नाम से मशहूर था। मगरिबी दुनिया हमारे मुल्क की तहजीब को देखकर आज से 100 साल पहले रश्क किया करती थी, आज वो देखकर खुशियां मना रही है। आज हिंदू मुस्लिम के नाम पर, हिंदू मुस्लिम के फिरका वाराना फसादात के नाम पर आज ये पॉलिटिकल लीडर आज वोट बैंक बढ़ा रहे हैं, अपने वोट को बढ़ा रहे हैं। हमारा मुल्क ऐसा मुल्क है, यहाँ पर अब्दुल्ला के घर में रहीम आकर ईद उल फितर के वक्त अगर शीरखुमा पीता है, वही अब्दुल्ला रहीम के पास जाकर दशहरे के जब तिल और लड्डू खाता है। हमारा मुल्क ऐसा मुल्क है, यहाँ पर गंगा जमनी तहजीब ऐसी है कि अकबर बादशाह के जो 9 रत्न थे उसमें मैक्सिमम हिंदूस थे। आज हिंदू मुस्लिम को मिलकर रहने का बहुत बड़ा चैलेंज है। आज सोशल मीडिया का बहुत बुरा इस्तेमाल किया जा रहा है, न्यूज चैनल्स को बहुत बुरे अंदाज से इस्तेमाल किया जा रहा है हम हिंदू मुस्लिम को तोड़ने के लिए। आज मुसलमान पार्टीज, पॉलिटिकल पार्टीज हिंदू जो हिंदू है उन लोगों को बुरा कह रही है, और वहीं
دوسری ہندو پارٹی مسلمانوں کو برا بھلا کہہ رہی ہے، تو ایسے میں فرقہ وارانہ تعصب پھیل رہا ہے۔ ایسے پر فتن دور میں ہمیں کیا جائے، ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں بیٹھ کر سمجھوتا کرنا چاہیے، ہمیں بیٹھ کر فیصلہ کرنا چاہیے کہ یہ جو تعصب پھیلا رہے ہیں یہ چیزوں کو کیسا روکا جائے، پھر اور کیسے روکا جائے اور اس کو کیسے ختم کیا جائے۔ آج مسلمان ہونے کے نام پر ووٹوں کے لیے محمد اخلاق کو گاؤں کشی کے نام پر جہاں پر مارا جاتا ہے، وہیں محمد مجیب کو اغوا کیا جاتا ہے کالج سے۔ یہ ہندوستان ایسا ہو چکا ہے کہ آج ٹرین میں خاموشی سے سفر کرنے والے محمد جنید کو ناحق کے بے دردی سے مار دیا جاتا ہے۔ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ اس کی شروعات کہاں سے ہوئی؟ اس کی شروعات ہوئی یہ انگریزوں کے وہ جو میتھڈ تھا، پھوٹ ڈالو حکومت کرو، وہاں سے اس کا اسٹارٹ ہو، وہاں سے اس کی شروعات ہوئی۔ آج حکومت چلانے کے لیے جو فرقہ وارانہ فسادات جو کرائے جا رہے ہیں انہیں روکا جائے۔ آج مسلمانوں کو اور ہندوؤں کو مل کر بیٹھ کر سمجھوتا کرنا چاہیے اور مل کر ہندو مسلم کے مل کر یکجا تنظیمیں ڈالنی چاہیے اور چھوٹے بڑی غلطیوں کو عفو و درگزر سے کام لیا جائے اور جو سوشل میڈیا پر جھوٹے ویڈیوز جو آ رہے ہیں ان پر غصہ نہ ہو تو بہتر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام شیخ عمران، B.Com سیکنڈ ایئر راج گورنمنٹ کالج کا طالب علم ہوں۔ مجھے جس عنوان پر گفتگو کرنے کا موقع دیا گیا ہے وہ مذہبی آہنگی کو فروغ دینے میں طلباء کا کردار ہے۔ یہ آج کے دور میں ہر مذہب کے نوجوان، ہر مذہب کے انسان کے لیے ایک کوششن مارک ہے کہ کس طرح ہم ایک جیدی اپنا اتحاد کو قائم کر سکیں۔ اس سوال میں تین اہم باتیں بتائی گئی ہیں: مذہبی، ہم آہنگی اور طلباء۔ یہ تین چیزوں کو اگر ہم غور سے دیکھیں گے تو اسی میں ہمیں پوری تفصیلات دکھائی جائیں گی۔ مذہبی، ہندوستان پوری دنیا میں ایک واحد ایسا ملک ہے جس میں مختلف اقسام کے مذاہب رہتے ہیں۔ ہم آہنگی، اتحاد کو ختم کرنے کا سلسلہ، جیسا کہ میرے سے پہلے مقررین نے بتایا کہ ڈیوائڈ اینڈ رول، انگریزوں نے یہ ایک تحریک چلائی تھی، مطلب پھوٹ ڈالو حکومت کرو۔ ان لوگ یہاں پر تجارت کی غرض سے آئے تھے، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے ہمارے ہندوستان پر حکومت کر بیٹھے۔ ہمیں ہمارے ہی دیش میں ہمیں کرایہ دار کی طرح رہنا پڑا۔ مذہبی آہنگی کو روکنے میں ان لوگوں نے سب سے پہلے شروعات اس طرح کی تھی اس طرح کی تھی انہوں نے کہ ہندو کے پاس جا کر مسلمانوں کے خلاف غلط گفتگو بیان کرتے تھے اور مسلمان کے پاس جا کر ہندو کے بارے میں کچھ غلط الفاظ کا ذکر کرتے تھے۔ اسی طرح سے انہوں نے ہندو مسلم کے نام پر بانٹا، پھر کسی طرح سے ہمارے ملک میں ایکجہتی پھر سے قائم ہوئی اور وہ انگریزوں کو یہاں سے بھگانے میں کامیاب ہوئے۔ لیکن انگریزوں نے جو کام نہیں کیا تھا، وہ انگریزوں نے صرف 1% کام کیا تھا، جو کہ آج کے پولیٹیکل لیڈرز اس کو 99% تک بتا رہے ہیں۔ سوشل میڈیا کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے، اپنی تقاریر میں دوسرے ریلیجنز کے بارے میں غلط الفاظ بولے جا رہے ہیں اور دوسرے مذاہب کو غلط الفاظ میں کیا گیا۔ حال ہی کا ایک واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ ہمارے دیش کے پردھان منتری نریندر مودی، انہوں نے دوسری انگریزوں کی سرزمین پر جا کر کہا کہ 2014 سے پہلے اگر کوئی مسلمان انڈیا میں اگر پیدا ہوتا تھا تو اس کو شرم آتی تھی بولے۔ یہ ہمارے پرائم منسٹر جو کہ پوری دنیا میں ایک اہم مقام رکھتے ہیں، وہ وہاں پر جا کر ایسی تقاریر کو سامنے لا رہے ہیں۔ یہ تقاریر جو ہمارے موجودہ دور کے پرائم منسٹر کر رہے ہیں 2014 سے پہلے، اگر کوئی
اگر کوئی پیدا ہوتا تھا ہندوستان میں تو وہ انسان نہیں تھا. بولے کیوں؟ اس سے پہلے کی حکومت صحیح نہیں تھی. وہ شاید وہ پالیٹیکلز اپنے آپ کو بہتر بنانے، اپنی پارٹی کو بہتر بنانے کے طور پر وہ ہم ریلیجن میں پھوٹ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہر طرح سے مسلمان کو گو رکشا کے نام پر، گوشت کھانے کے نام پر، داڑھی رکھنے کے نام پر، خالی سفر کر رہا ہے اب اللہ ہو بول کے، جیسا کہ ذکر کیا ہے حافظ جنید کو قتل کر دیا گیا ہے. گجرات میں ہمارے ماں بہنوں کی عزت لوٹ کر اس پر ظلم اٹھایا جا رہا ہے. مذہبی آہنگی مطلب یہ طلباء ایک ایسی چیز ہے پوری دنیا میں جو انقلاب پیدا کر سکتے ہیں. طلباء کا مطلب انقلاب پیدا کرنا ہے. طلباء جب کالج میں آتے ہیں تو کچھ سیکھتے ہیں، کچھ اپنے دماغی صلاحیت کو بہتر بناتے ہیں، لیکن آج کل کے حکومت کے دوران اس کاموں کو روک دیا جا رہا ہے. مذہبی آئین ہمیں طلباء کو اس سے اتحاد کو بڑھانا چاہیے. ہر ریلیجن کو ایک ساتھ مل کر اس پر عمل کرنا چاہیے، اسے آگے بڑھانا چاہیے اور دنیا کے سامنے ایک بہترین مثال قائم کرنا چاہیے کہ ہندوستان میں جو پہلے سے ہوتا آیا ہے وہ اب نہیں ہوگا. کہ انقلاب کی وجہ سے ہی آج ہمارا ملک اس بنیاد پر ہے. آج ہمارے ملک میں ایسے بیانات کی وجہ سے کوئی باہر آؤٹ کنٹریز والے انویسٹ نہیں کرنا چاہ رہے ہمارے ملک میں. کیوں؟ وجہ یہی ہے کہ ہمارے مذہب کے لوگ ایک میں ایک نہیں ہیں. ہر طرح سے اس سے ہندو مسلمان کو مار رہا ہے، مسلمان ہندو پر ناراض ہو رہا ہے، یا دلتوں کو مارا جا رہا ہے، دلتوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے. دنیا میں ہر جگہ پر فسادات ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ اتحاد نہیں ہے، ہم آہنگی ہمیں نہیں ہے. اگر ہم آہنگی کو ہمیں اسٹارٹ کرنا ہے، شروعات کرنا ہے تو وہ طلباء کے ذریعے ہو سکتی ہے. کیونکہ طلباء نہ کوئی پولیٹیکل پارٹی سے کچھ ہوتے ہیں، رجوع ہوتے ہیں، نہ ہی ان کے دماغ میں سے کچھ فرقہ وارانہ آتے. جب تک کہ کوئی ان کے دماغ میں نہ ڈالے تو طلباء کو چاہیے کہ وہ اتحاد کو بڑھانے کے لیے سب سے پہلے آگے آئے اور ان پولیٹیکل لیڈرز یا تقاریر یا اور جو بھی مسائل ہیں ان کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنے آپ کو، اپنے مذہب کو، اپنے ریلیجن کو، اپنے ہندوستان کے مذاہب کو ایک جگہ رکھ کر، ایک جگہ ملا کر اس میں عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، تبھی ہمارا ملک آگے بڑھے گا. تو اسی کے ساتھ میں بھی السلام علیکم. میرا نام عبدالحفیظ ہے اور میں BA سال سوم کا طالب علم ہوں. آج کا جو میرا عنوان ہے وہ مذہبی ہم آہنگی کے فروغ میں طلباء کا کردار. میں اس موضوع کو دو سرے سے سمجھانے کی کوشش کروں گا. پہلا جو چیز ہے وہ مذہبی ہم آہنگی کیا ہے اور یہ ضروری کیوں ہے، اور دوسری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ مذہبی ہم آہنگی میں طلباء کا کیا کردار ہونا چاہیے. یہ ایک ایسا عنوان ہے جو ہندوستان کی موجودہ صورتحال کو دیکھ کر رکھا گیا ہے. میں یو ترنگم فورم کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ایک ایسے برننگ ایشو کو لے کر ایک ایسے عنوان کا منتخب کیا ہے کہ جس کی وجہ سے تمام مذاہب کے طلباء یہ سوچ سکے کہ ہندوستان میں واقعی مذہبی ہم آہنگی ضروری ہے اور اتحاد، یونٹی، یہ جو ہے ہمارا بنیادی ہتھیار ہے. میں اس موقع پہ مولانا ابوالکلام آزاد کا وہ قول آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ مولانا آزاد نے کہا تھا کہ جب جدوجہد آزادی کی کوششیں چل رہی تھی اس وقت انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہندو اور مسلمان، اگر ہندوستان ایک جسم ہے تو ہندو اور مسلم یہ دو آنکھیں ہیں، لہذا یہ دو آنکھیں جسم سے جدا نہیں ہو سکتی اور نہ ہی ناکارہ ہے. تو اس قول کے ذریعے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی بنیادی بات مولانا ابوالکلام آزاد نے رکھی ہے. اور تاریخ کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں گے تو عام طور پہ ہمیں ہماری جو تعلیمات ہے، تاریخ ہو یا پھر قدیم سیاست ہو یا پھر معاشی اعتبار سے اگر ہم ہماری تاریخ دیکھیں گے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بے انتہا مذہبی ہم آہنگی تھی. ہمیں یہ بتلایا جاتا ہے تاریخ کو بدل کر کہ ٹیپو سلطان اور شیواجی کا جو جنگ ہوئی اور وہ جنگ ڈرا ہو گئی، اور ڈرا ہونے کی وجہ سے شیواجی آتے آتے شری رنگا پٹنم کا مندر توڑ دیے، مندر کو جو ہے
तोड़ दिए। तो देखिए शिवाजी एक हिंदू है और उन्होंने मंदिर को तोड़ा और टीपू सुल्तान ने उस मंदिर की मरम्मत करवाई, हालांकि टीपू सुल्तान मुसलमान है। तो इससे क्या चीज सामने आती है कि ये जो लड़ाई थी ये 2 बादशाहों की लड़ाई थी, ये मज़ाहिब की लड़ाई नहीं थी। तो ये चीज हमें ये शऊर को तुलबा के अंदर उभारना है। सबसे अहम जो चीज है वो यही है कि हम पूरे हिंदुस्तानियों के अंदर, जो हिंदुस्तान कसीर मजहबी मुल्क है, कसीर लसानी मुल्क है, हमें इस बात को, इस शऊर को बेदार करना चाहिए कि हमारा कदीम, हमारी तहजीब और हमारी तारीख इस बात की शाहिद है कि हम हमेशा से इत्तेहाद के बरताए रहे हैं। दूसरी जो चीज है वो ये है कि मजहबी हम आहंगी में तुलबा का क्या किरदार होना चाहिए। मैं इस मौके पर कहना चाहता हूं कि अगर कोई तारीख का तालिब इल्म है तो वो तालिब इल्म समझे कि एक जंग है जिसमें शिवाजी है और उसका जो हेड है वो हकीम खान सूर है, और एक तरफ अकबर का बेटा जहांगीर है, लेकिन हेड वो नहीं है बल्कि तानाशाह है। तो अगर हम पूरी तारीख का मुताला करेंगे तो हमें ये बात सामने आती है, तारीख का माखिज, तारीख का हासिल ये हमें मिलता है कि ये मज़ाहिब की लड़ाई नहीं थी, ये जुबानों की लड़ाई नहीं थी, बल्कि ये सिर्फ बादशाहों की इत्तेहाद के मामले में वो पूरे एक सफ में खड़े होकर लड़े। मेरे मुखर्रिरीन साथियों ने इस बात की वजाहत की है कि अंग्रेजों ने यहाँ पे फूट डालो हुकूमत करो, इस पॉलिसी के तहत यहाँ पर हुकूमत की। मैं इस बात को जारी रखते हुए ये कहता हूँ कि हुकूमत का जो, अंग्रेजी हुकूमत का जो खात्मा हुआ वो भी हिंदू मुस्लिम के इत्तेहाद से हुआ। इसमें अशफाकुल्ला खान भी थे, इसमें भगत सिंह भी थे, इसमें मौलाना आजाद भी थे, इसमें जवाहरलाल नेहरू भी थे। ये तमाम लोगों की शमूलियत, हिंदू और मुसलमान की शमूलियत से जो ये मुल्क आजाद हुआ। बेशक उन्होंने उस हथकंडे को अपनाया, डिवाइड एंड रूल, लेकिन हिंदू और मुसलमान दोनों की एकजुटता ने इसे आजाद कराया। और अगर कोई तालिब इल्म सियासत का है, अगर कोई पॉलिटिक्स का तालिब इल्म है, तो वो इस चीज को ऐसे फरोग दे सकता है कि वो सियासत पढ़े कि हमारा कानून क्या कहता है, कि हमारा कानून सेकुलरिज्म है, यहाँ पे कोई मजहब बरतर नहीं है बल्कि तमाम मजहब को एकसानियत है। ये शऊर मैं तुलबा के जो किरदार है फरोग देने का, उसके ताल्लुक से बता रहा हूँ कि अगर कोई तारीख का है तो तारीख इल्म से फरोग दे, अगर कोई इल्म सियासत का है तो वो सेकुलरिज्म और हमारे जो दस्तूर के जो दफात है उसको लेकर जो है करे इस तरीके से। और इस मौके पर मैं वो गांधी जी का मशहूर कौल आपके सामने रखना चाहता हूँ कि ये गांधी जी के अल्फाज है कि मैं रामचंद्र और कृष्ण का हवाला नहीं दे सकता क्योंकि वो तारीखी हस्तियां नहीं थी। मैं मजबूर हूँ कि सादगी की मिसाल के लिए हजरत अबू बकर और हजरत उमर के नाम पेश करता हूँ। ये बहुत बड़े सल्तनत के हुक्मरान थे, लेकिन इन्होंने बहुत सादगी वाली जिंदगी गुजारी। तो ये हमारे तालीमात, ये मजहबी आहंगी का एक बड़ा हथियार है। लिहाजा इन्हीं चीजों को अपनाकर, इन्हीं फरोख के जो ये अवामिल मैंने आपके सामने रखा है, इसके जरिए से हम मजहबी हम आहंगी को फरोख दे सकते हैं। शुक्रिया।